अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 20 अक्टूबर 2024 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 16 रबी सानी 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज इतवार की सुबह श्रीनगर के पोलो स्टेडियम से कश्मीर की पहली बैनुल-अक़वामी मैराथन को झंडी दिखाकर रवाना किया। इफ्तिताही तकरीब के दौरान जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला के साथ बॉलीवुड अदाकार सुनील शेट्टी भी मौजूद थे। ये तारीखी वाक़या खित्ते के लिए एक मशहूर कुन संग मील की निशानदेही करता है, जो कश्मीर के शानदार मनाजिर की नुमाइश करते हुए खेलों और सयाहत को फ़रोग़ दे रहा है। लोग कश्मीर आना चाहते हैं और इस तरह का एक वाक़या पूरी दुनिया को यह पैगाम देता है कि दुनिया भर से लोग यहाँ शिरकत के लिए आ रहे हैं। और बड़ी बात है, जम्मू कश्मीर दुनिया के लिए जन्नत है। सुनील शेट्टी ने मीडिया से बातचीत के दौरान ये बात कही। दिल्ली के रोहिणी के प्रशांत विहार इलाके में वाक़ सीआरपीएफ स्कूल की दीवार के करीब आज इतवार की सुबह एक धमाका पेश आया। इसके बाद जाए वक़ूफ़ पर धुएं के बादल भी नजर आए। धमाके के फौरी बाद पुलिस मौके पर पहुंच गई और एफएसएल की टीम भी मौके पर मौजूद है। पुलिस मामले की जांच कर रही है, लेकिन अभी तक इन्हें कोई मुश्तबा चीज़ नहीं मिली है। ये राहत की बात है कि इस वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। डीसीपी रोहिणी अमित गोयल ने कहा है कि माहिरीन को बुलाया गया है और वो ही बता सकेंगे कि मामला क्या है और किस किस्म का धमाका था। आईनी शाहिद ने वीडियो रिकॉर्ड करके पुलिस को भेजी है और बताया कि धमाका इतना ज़ोरदार था कि ऐसा लगता है जैसे कोई बम फट गया हो, और इसके बाद मैंने सबसे पहले पुलिस को वाक़े की इत्तला दी। वाक़े के फ़ौरन बाद एक धुएं के बादल उठ गए और अब पुलिस ही बता सकेगी कि मामला क्या है। वाक़े की संगीनी को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने फॉरेंसिक साइंस लेबॉरेटरी यानी एफएसएल की टीम को मौके पर बुला लिया है। एफएसएल टीम धमाके की वजह की तहक़ीक़ात कर रही है और वाज़ेह करेगी कि यह किस किस्म का हमला या हादसा था। जम्मू कश्मीर में असेंबली इंतखाबात के बाद उमर अब्दुल्ला की क़यादत में हुकूमत तश्कील पा चुकी है। गुज़िश्ता दिनों 9 तश्कील काबीना की मीटिंग में मरकज़ी हुकूमत से मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम खित्ते जम्मू कश्मीर को दोबारा मुकम्मल रियासत का दर्जा देने से मुतालिक एक तजवीज़ मंजूर की गई। काबीना से मंजूर करदा इस तजवीज़ को अब लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने भी मंजूरी दे दी है। काबीना से मंजूर तजवीज़ में लेफ्टिनेंट गवर्नर के खिताब का मसूदा भी शामिल किया गया। काबिल ज़िक्र है कि जम्मू कश्मीर की काबीना ने नवमुंतखब वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला को यह जिम्मेदारी सौंपी है कि वो कश्मीर के रियासती दर्जे की बहाली का मामला वज़ीर आज़म के सामने उठाएं। यानी मरकज़ में मौजूद बीजेपी हुकूमत और वज़ीर आज़म मोदी के सामने उमर अब्दुल्ला इस बात को रखेंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला जल्द ही दिल्ली जाएंगे और वज़ीर आज़म मोदी समेत दीगर मरकज़ी वज़रा से मुलाकात करेंगे। अपनी मुलाकात के दौरान वो पूरी कोशिश करेंगे कि जम्मू कश्मीर को दोबारा रियासत का मुकम्मल दर्जा दिलाने की राह हमवार हो। रियासत उत्तराखंड के हरिद्वार के बहादुराबाद इलाके में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां राजपुर गांव में इंतजामिया ने एक दरगाह पर बुलडोज़र चला दिया। हुकाम का कहना है कि यह दरगाह महकमा आपाशी की ज़मीन पर गैर कानूनी तौर पर बनाई गई थी। एसडीएम की क़यादत में की गई इस कार्रवाई के दौरान दरगाह को बुलडोज़र की मदद से शहीद कर दिया गया। इस कार्रवाई के बाद ज़िला इंतजामिया ने यह वाज़ेह किया कि मुस्तक़बिल में सरकारी अराज़ी पर हुई गैर कानूनी तामीरात को हरगिज़ नहीं बख्शा जाएगा। ये इक़दाम गैर कानूनी कब्ज़ों के खिलाफ जारी मुहिम का एक हिस्सा है। हरिद्वार ज़िला इंतजामिया ने पहले भी ग्राम सभा में गैर कानूनी तजावीज़ात को जेसीबी मशीनों की मदद से हटाने की कार्रवाई की है और यह मुहिम आइंदा भी जारी रहेगी। उत्तराखंड के चमोली ज़िले के खानसर कस्बे में मुकामी ताजिर बरादरी ने 15 मुस्लिम ख़ानदानों को 31 दिसंबर तक शहर छोड़ने का हुक्म जारी किया। यह फैसला एक अवामी इजलास के दौरान किया गया, जिसके बाद मुकामी बाजार में चेतना नामी रैली निकाली गई, जहां शरीक अफराद ने मुतनाज़ा नारेबाजी की। ये मुस्लिम ख़ानदान कई दिहाइयों से चमोली में रिहाइश पजीर है और इनको शहर छोड़ने की हिदायत इस वक्त सामने आई जब मुकामी ताजिर तंजीम के सदर रविंदर सिंह ने कहा कि यह फैसला पेशगी कार्रवाई के तौर पर किया गया है। उन्होंने इस बात की वजाहत की कि अगर ये ख़ानदान 31 दिसंबर तक शहर नहीं छोड़ते तो इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी और इनके मकान मालिकान पर भी जुर्माना आयद किया जाएगा। सिंह का कहना है कि खानसर घाटी में हर तरह के ख़रीदारों की आमद-ओ-रफ्त पर पाबंदी आयद की जाएगी और अगर कोई भी ख़रीदार पकड़ा गया तो इस पर भी 10,000 रुपये का जुर्माना आयद किया जाएगा। ये फैसला इस बात को मद्देनज़र रखते हुए किया गया कि कुछ मुकामात पर अक़लियतों के खिलाफ पेश आ रहे जराइम को रोकने के लिए इक़दामात किए जाएँ। दूसरी जानिब मुकामी मुस्लिम कम्युनिटी के एक रुकन ने नाम ज़ाहिर न करने की शर्त पर कहा कि हम में से कोई भी कभी किसी जुर्म में शामिल नहीं रहा। ये कार्रवाई मजहबी हम आहंगी को नुकसान पहुँचाने और तिजारती मफादात के तहत हमें बेदखल करने की एक कोशिश है। उत्तर प्रदेश के बहराइच ज़िले के महराजगंज में हुए फ़िरक़ाराना फसादात के बाद अक़लियती फ़िरक़े के खिलाफ एक तरफ़ा कार्रवाई के तनाज़ुर में तफ़रीक़ करने का मुकामी मुसलमानों ने इल्ज़ाम लगाया है। इनका कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए बुलडोज़र कार्रवाई पर रोक के सबब इंतज़ामिया अब गैर कानूनी तामीरात के नाम पर इंतज़ामी कार्रवाई करना चाहती है और इसीलिए इसने नोटिस चस्पा करने के बाद सिर्फ 3 दिन की मोहलत दी है।
جمعرات کو جاری کی گئی نوٹس جمعے کی شام کو چسپاں کیا گیا اور اگلے 2 دن یعنی ہفتہ اور اتوار کو تعطیل کے سبب کوئی کچھ بھی نہیں کر سکا۔ لوگوں نے مہلت کی مدت میں نہ صرف توسیع کا مطالبہ کیا بلکہ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایک طرف فساد اور پولیس کارروائی سے خوفزدہ مسلم دکاندار اور مزدور پیشہ ور افراد کافی تعداد میں نقل مکانی کر گئے ہیں اور جو کچھ تھوڑے بہت بے سہارا بچے، ان میں خواتین اور معصوم بچے شامل ہیں، وہ منصوبہ بند طریقے سے گھروں پر چسپاں کیے گئے 3 دنوں کے نوٹس کے بعد کس طرح اپنے گھروں اور دکانوں کا بکھرا ہوا سامان ہٹائیں۔ واضح کہ فرقہ وارانہ فسادات کے بعد ماحول پرامن ہونے کے بعد 17 اکتوبر کو محکمہ تعمیرات عامہ کی طرف سے معراج گنج علاقے کے 23 افراد کو غیر قانونی قبضے کے نام پر نہ صرف نوٹس جاری کیے گئے بلکہ ان کے گھروں بشمول دکانوں پر نوٹس چسپاں کر کے اطلاع دیا گیا ہے کہ 3 دنوں میں خود اپنا سامان ہٹا کر متعلقہ مقامات کو خالی کر دے ورنہ بلڈوزر کارروائی کی جائے گی۔ ان نوٹس کی وجہ سے مقامی مسلمانوں میں شدید بے چینی پائی جا رہی ہے۔ بالی ووڈ سپر اسٹار سلمان خان کے والد سلیم خان لارڈز بشنوئی پر کافی غصے میں ہیں۔ انہوں نے سلمان خان سے معافی مانگنے کے مطالبے پر نہایت غصے میں کہا ہے کہ سلمان خان کسی سے معافی کیوں مانگے؟ اس نے نہ کوئی قتل کیا اور نہ کسی جانور کو مارا ہے۔ بالی ووڈ کے مشہور اسکرپٹ رائٹر سلیم خان نے کہا کہ سلمان نے کبھی کسی جانور کو نہیں مارا، سلمان نے کبھی کاکروچ تک نہیں مارا ہے۔ ہم تشدد پر یقین نہیں رکھتے، اس لیے جو گناہ کیا ہی نہیں اس کی معافی کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ سلیم خان نے اے بی پی نیوز سے بات چیت کے دوران بالکل دو ٹوک انداز میں کہا کہ لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ زمین کو دیکھ کر چلتے ہیں، آپ بہت مہذب اور شریف آدمی ہیں۔ میں ان سے کہتا ہوں کہ یہ شریف اور مہذب ہونے کی بات نہیں ہے، مجھے خدشہ رہتا ہے کہ کوئی کیڑا بھی میرے پیروں کے نیچے آ کر زخمی نہ ہو جائے، میں انہیں بھی بچاتا رہتا ہوں۔ ایسے میں کیا میرا بیٹا کسی جانور کو اذیت پہنچا سکتا ہے یا اپنے مزے کے لیے اس کا شکار کر سکتا ہے؟ اس کا جواب آپ ہی دیں۔ سلیم خان نے بتایا کہ سلمان کی NGO بینگ ہیومن نے سینکڑوں لوگوں کی مدد کی ہے۔ ہمارے دفتر کے باہر ہر روز لمبی قطاریں لگتی تھی، کسی کو آپریشن کرانا تھا تو کسی کو کسی اور مدد کی ضرورت تھی۔ روزانہ 400 سے زائد لوگ مدد کی امید لے کر آتے ہیں اور ہم سب کی مدد کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ بشنوئی گینگ سے ڈرتے نہیں ہیں، موت اور حیات اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سلمان خان معافی نہیں مانگیں گے۔ لوک سبھا میں قائد حزب اختلاف راہل گاندھی نے مودی حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ اس نے میڈیا، الیکشن کمیشن، CBI، ED اور انکم ٹیکس کو اپنے کنٹرول میں کر رکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ BJP کے پاس پیسہ، ادارے، میڈیا، CBI، ED، IT سب کچھ ہے، لیکن ہمارے پاس سچائی ہے اور ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں۔ رانچی میں سنویدھان سمیلن سے خطاب کرتے ہوئے راہل گاندھی نے کہا کہ ملک کے 90% عوام کے حقوق سلب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ان کے ساتھ نہ میڈیا ہے، نہ عدلیہ اور نہ بیوروکریسی، لیکن ان کے پاس سچائی ہے۔ ہم مل کر آواز اٹھائیں گے اور میں اس لڑائی میں آپ کے ساتھ ہوں۔ راہل گاندھی نے مزید کہا کہ آج آئین کے احترام کے ساتھ اس کا تحفظ بھی ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ذات پات پر مبنی مردم شماری ہوگی، ادارے جاتی سروے ہوگا اور ریزرویشن کی 50% حد ختم کر دی جائے گی۔ کانگریس پارٹی یہ کام کر کے دکھائے گی۔ مودی حکومت نے انتخابات کے دوران کانگریس پارٹی کے بینک کھاتوں کو بند کروا دیا، لیکن پھر بھی ہم نے آئین اور سچائی کے ساتھ بھرپور جدوجہد کی۔ جھارکھنڈ میں اسمبلی انتخابات میں کامیابی کے لیے NDA اور انڈیا دونوں ہی اتحاد اپنا پورا زور لگا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ ہیمنت سورین نے ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ انڈیا بلاک اسمبلی انتخابات میں ایک ساتھ لڑیں گے اور کانگریس JMM 81 میں سے 70 سیٹوں پر اپنا امیدوار اتاریں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ 70 سیٹوں کے علاوہ جو 11 سیٹیں بچ رہی ہیں ان پر اتحادی پارٹیاں RJD اور بائیں محاذ اپنے امیدوار کھڑے کریں گی۔ چیف جسٹس ڈی وائی چندرچوڑ نے سپریم کورٹ کو عوامی عدالت کے طور پر برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ اسے پارلیمنٹ میں اپوزیشن کے طور پر نہیں سمجھا جانا چاہیے۔ انہوں نے جنوبی گوا میں سپریم کورٹ ایڈوکیٹ آن ریکارڈ ایسوسی ایشن کی اولین کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عوامی عدالت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم پارلیمنٹ میں اپوزیشن کا کردار ادا کرتے ہیں۔ CJI نے واضح کیا کہ سپریم کورٹ کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ پارلیمنٹ میں اپوزیشن کے طور پر کام نہ کرے۔ انہوں نے قانونی تضادات یا غلطیوں کے لیے عدالت پر تنقیدوں کو قابل قبول قرار دیا، تاہم کہا کہ اس کے کردار اور کام کو نتائج اور مقدمات کی نوعیت کی بنیاد پر پرکھا نہیں جانا چاہیے۔ انہوں نے ججوں کو اس خیال کے خلاف بھی خبردار کیا کہ سپریم کورٹ کو صرف بڑے مقدمات پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے، اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ یہ عوام کی عدالت ہے اور اسے اپنا کام جاری رکھنا چاہیے۔ سپریم کورٹ نے ہندوستانی شہریت سے متعلق اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ غیر ملکی شہریت حاصل کرنے والے افراد کے بچے دوبارہ ہندوستانی شہریت حاصل نہیں کر سکتے ہیں۔ عدالت عظمیٰ نے ہندوستانی شہریت سے متعلق دفعات کے تعلق سے ایک اہم فیصلہ سناتے ہوئے واضح کیا ہے کہ جب کوئی شخص غیر ملکی شہریت حاصل کرتا ہے تو شہریت قانون کے سیکشن 9 کے تحت ہندوستانی شہریت ختم ہو جاتی ہے۔
لہٰذا ایسے افراد کے بچے شہریت ایکٹ کی دفعہ 8(2) کے تحت ہندوستانی شہریت دوبارہ حاصل کرنے کا مطالبہ نہیں کر سکتے۔ دراصل شہریت ایکٹ کی دفعہ 8(2) کے مطابق رضاکارانہ طور پر ہندوستانی شہریت ترک کرنے والے افراد کے بچے بالغ ہونے کے 1 سال کے اندر ہندوستانی شہریت حاصل کر سکتے ہیں۔ عدالت نے وضاحت کی کہ یہ اختیار غیر ملکی شہریت حاصل کرنے والے افراد کے بچوں کے لیے دستیاب نہیں ہے۔ ریاست تلنگانہ کے سکندرآباد کے علاقے میں مسجد کی جانب بڑھنے والے ایک بڑے گروپ کو پولیس نے ناکام بنا دیا اور لاٹھی چارج کیا۔ ہندو تنظیموں کی اس حرکت سے علاقے میں کشیدگی پیدا ہو گئی۔ دراصل ہندو تنظیموں کی جانب سے سکندرآباد کے علاقے میں احتجاج منظم کیا گیا تھا اور احتجاج کی اپیل کی گئی تھی۔ اس علاقے میں موجودہ مارکیٹ عملاً بند کر دیے گئے تھے اور دیکھتے ہی دیکھتے سینکڑوں کی تعداد میں ہندو تنظیموں کے کارکن متاثرہ مندر کے قریب پہنچ گئے۔ اس دوران مسجد اور ہوٹل میٹروپولس کی جانب بڑھنے والے ہجوم کو روکنے کی پولیس نے کوشش کی اور مشتعل ہجوم نے پولیس پر لاٹھیوں، چپلوں اور پانی کی بوتلوں سے حملہ کرتے ہوئے پتھر بھی پھینکے۔ ہجوم کے حملے میں 15 پولیس ملازمین زخمی ہو گئے، جن میں ایک ACP اور انسپکٹر شدید زخمی ہوئے۔ ہجوم کو قابو میں کرنے اور مسجد کی جانب بڑھنے سے روکنے کے لیے پولیس نے طاقت کا استعمال کرتے ہوئے لاٹھی چارج کیا، جس کے بعد مشتعل ہجوم نے RTC بسوں اور دیگر املاک کو نقصان پہنچایا۔ اس مندر میں ممبئی سے تعلق رکھنے والے ایک نوجوان نے توڑ پھوڑ مچائی تھی اور غیر انسانی حرکت کے سبب علاقے میں بے چینی کا سبب بن گیا۔ اس قاتل شخص کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کرتے ہوئے مختلف ہندو تنظیموں کی جانب سے احتجاج منظم کیا گیا۔ اس دوران درجنوں ہندو نوجوانوں کی جانب سے مندر کے قریب موجود مسجد کی جانب بڑھنے کی کوشش کی گئی۔ اس دوران پولیس نے انہیں روکنے کی ہر ممکن کوشش کی۔ بعد ازاں طاقت کا استعمال کرتے ہوئے ان افراد کو لاٹھی چارج کے ذریعے منتشر کیا گیا۔ پولیس کے اس لاٹھی چارج میں چند افراد کے معمولی زخمی ہونے کی اطلاع پائی جاتی ہے۔ جس مندر کو نقصان پہنچایا گیا اس شخص کو حراست میں لے لیا گیا۔ جس مندر میں مورتی کو نقصان پہنچایا گیا اس مندر کے قریب مسجد بھی واقع ہے اور مسجد کی جانب بڑھتے ہوئے فرقہ وارانہ کشیدگی پھیلانے کی کوشش کی گئی اور انہیں اگر روکا نہیں جاتا تو حالات بگڑ جاتے۔ پولیس نے احتیاطی طور پر اقدام کرتے ہوئے لاٹھی کا استعمال کیا اور احتجاجیوں کو منتشر کیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ پولیس نے واقعے کے بعد ہی سے سکندرآباد کے علاقے میں شہر کے دیگر علاقوں میں بھی چوکسی اختیار کر لی ہے اور کمشنر پولیس حیدرآباد حالات پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں اور حالات کو پرامن بنائے رکھنے کے لیے ہر ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ تلنگانہ حکومت نیا ریونیو قانون ROR 2024 تیار کرنے کے لیے تیزی سے اقدامات کر رہی ہے۔ دیوالی تہوار تک اس کو روبہ عمل لانے کے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ حکومت نے اگست میں ROR 2024 قانون کا مسودہ تیار کیا تھا، جس پر تمام حلقوں سے رائے حاصل کی گئی۔ اضلاع رنگا ریڈی، پوچارام، نلگنڈ کے ترمل گیری منڈلوں میں پائلٹ اراضی سروے کیا گیا۔ عوامی ROR تجاویز اور مشوروں پر قانون سے متعلق دستاویزات حکومت کو پیش کر دیے گئے۔ دیہی علاقے میں ریونیو کا خصوصی نظام مسائل پر ایپلیس اتھارٹی، ضلعی اور ریاستی سطح پر لینڈ کمیشن کی تشکیل کے بارے میں رائے حاصل ہوئی۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا ہے کہ بار بار امتحانات ملتوی ہونے کی وجہ سے طلباء کو نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں طلباء کئی سالوں تک کوچنگ سینٹرز اور لائبریری کے چکر لگاتے ہوئے امتحان کی تیاری کرتے تھے، لیکن امتحانات ملتوی ہونے کی وجہ سے انہیں روزگار اور ملازمتوں کے موقع نہیں ملتے تھے، جس کی وجہ سے وہ ذہنی طور پر پریشان رہتے تھے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے راجندر نگر پولیس اکیڈمی میں پولیس ڈیوٹی میٹ کے اختتامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ طلباء کو چند سیاسی پارٹیوں کی باتوں میں آ کر دھوکہ کھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ چیف منسٹر نے کہا کہ اعلامیہ آنے کے بعد اگر اصول و ضوابط میں تبدیلی کی گئی تو عدالتیں اس سے مسترد کر دیتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ GO 55 پر عمل آوری سے SC ST اور BC طلباء کو نقصان ہوگا۔ گروپ 1 مینس میں 150 کے تناسب میں تحفظات پر عمل کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سابقہ حکومتوں کو ملازمتوں میں بھرتی میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ گزشتہ 10 سالوں میں BRS حکومت نے ملازمتوں پر بھرتی کے لیے کوئی خاص اقدام نہیں اٹھایا۔ حکومت کے کسی نمائندے نے بے روزگاروں سے ملاقات نہیں کی۔ آج بے روزگاروں کو طلب کرتے ہوئے انہیں حکومت کے خلاف اکسایا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر پولیس نارتھ زون رشمی پیرمل نے اپنے ایک بیان میں بتایا کہ مونڈا مارکیٹ میں یلما مندر میں پیش آئے حالیہ واقعے کے خلاف ہندو مذہبی تنظیموں جیسے وشوا ہندو پریشد اور بجرنگ دل کی جانب سے بند کی اپیل کی گئی تھی۔ اس موقع پر منتظمین کی جانب سے شہر بھر سے تقریباً 3000 افراد کو سکندرآباد کے متیلما مندر پر جمع کیا گیا، جہاں پرامن احتجاج کیا جانے والا تھا، تاہم اس ریلی کے لیے کوئی سرکاری اجازت حاصل نہیں کی گئی تھی۔ احتجاج کے دوران ہجوم پرتشدد ہو گیا اور 2 گروپوں میں تقسیم ہو گیا۔ ایک گروپ نے مقامی مسجد کی طرف بڑھنے کی کوشش کی، جبکہ دوسرا گروپ توڑ پھوڑ کے ارادے سے میٹروپولس ہوٹل کی طرف بڑھنے لگا۔ صورتحال کو قابو میں لانے کے متعدد کوششوں کے باوجود بے قابو ہجوم نے علاقے کی مسجد کو منہدم کرنے کے لیے نعرے بازی کرنا شروع کر دی۔ جب پولیس نے انہیں مسجد کی طرف بڑھنے سے روک دیا تو ہجوم نے پولیس پر پتھر اور لاٹھیاں اور پانی کی بوتلیں، چپلیں اور کرسیاں پھینکنا شروع کیا۔ اس نتیجے میں 15 پولیس جوان بشمول ایک ACP زخمی ہو گئے۔
बार बार समझाने पर हुजूम वहां से मुंतशिर हो गया। इस दौरान हुजूम में शामिल कुछ अफराद ने सड़क पर जा रही आरटीसी बसों को संगवारी का निशाना बनाया। डीसीपी ने अवाम से ख्वाहिश की कि वो अफवाहों पर तवज्जो ना दें और पुलिस के साथ ताउन करें। उन्होंने बताया कि मुकदमे के मौक़िफ़ के ताल्लुक से अवाम को वक्त ब वक्त इत्तला दी जा रही है। मज़ीद मालूमात भी फराहम की जाएगी क्योंकि तहक़ीक़ात जारी है। पुलिस ने गैर मामूली कार्रवाई के तहत, जिसकी शायद माजी में नज़ीर नहीं मिलेगी, मरकजी मुमलिकती वज़ीर दाखिला को ही उस वक्त हिरासत में ले लिया जब वो तेलंगाना गवर्नमेंट पब्लिक सर्विस कमीशन के ग्रुप 1 इम्तिहानात के उम्मीदवारों के साथ एहतजाज की क़यादत करते हुए अशोकनगर से तेलंगाना सेक्रेटेरिएट जाने की कोशिश कर रहे थे। इस अजीब व गरीब मामले के दौरान हैदराबाद के मसरूफ़ तरीन इलाके अशोकनगर में उस वक्त कशीदगी पैदा हो गई जब मरकजी मुमलिकती वज़ीर दाखिला बंडी संजय कुमार ग्रुप 1 इम्तिहानात के इल्तवा का मुतालबे पर एहतजाज करने वाले तलबा से मुलाकात के लिए पहुँच गए। बीजेपी लीडर जो अपने हामियों के साथ अशोकनगर पहुंचे थे, एहतजाजियों से बातचीत की और फिर इंसाफ का मुतालबा करते हुए सड़क पर धरना देकर बैठ गए। बंडी संजय ने ऐलान किया कि वो इंसाफ की फराहमी तक एहतजाज का साथ देंगे। चंद एहतजाजियों ने जब बंडी संजय से ख्वाहिश की कि वो मुताल्लिक़ा अहदेदारों से मुलाकात के लिए इनके साथ सेक्रेटेरिएट आएँ तो वो फौरी राज़ी हो गए और सेक्रेटेरिएट जाने की कोशिश कर रहे थे कि पुलिस ने इनसे ऐसा ना करने की ख्वाहिश की। लेकिन बंडी संजय कुमार का इसरार था कि वो ग्रुप 1 के उम्मीदवारों के साथ इंसाफ तक वहाँ से नहीं जाएंगे और वो सेक्रेटेरिएट की सिमत मार्च करने की कोशिश कर रहे थे कि इन्हें एहतियाती तौर पर हिरासत में लेकर मुकामी पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया। तेलंगाना के डायरेक्टर जनरल पुलिस जितेंद्र ने कहा है कि सिकंदराबाद मोंडा मार्केट की मंदिर में मूर्ति को नुकसान पहुंचाने के वाक़े की तहक़ीक़ात की जा रही है। उन्होंने बीजेपी और जाफरानी तंजीमों की जानिब से इस मसले पर मुनज़्ज़म करदा धरने पर तबसरा करते हुए कहा कि इस वाक़े को सियासी रंग देना मुनासिब बात नहीं। पुलिस ने इस वाक़े के मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया और इसे सख्त से सख्त सज़ा दिलाने की कोशिश की जाएगी। उन्होंने कहा कि इस वाक़े पर एहतजाज और धरना मुनज़्ज़म करना ठीक नहीं है। इस मामले में सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा करने का मशवरा दिया। वज़ीर रेवंत रेड्डी ने रियासत में लॉ एंड ऑर्डर को बिगाड़ने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का इंतबाह देते हुए कहा कि चंद कायदीन सियासी फ़ायदे के लिए मजहबी जज्बात को भड़काते हुए अमन व अमान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसको हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हरीश राव केटीआर अपने फार्म हाउस को बचाने के लिए मूसा नदी के मुतासरीन से झूठी हमदर्दी का इजहार करते हुए बुलडोज़र के सामने खड़े रहने का दावा कर रहे हैं। कौन आते हैं आगे आएँ, बुलडोज़र पूरी तरह तैयार है। कांग्रेस हुकूमत मुतासरीन को राहत फराहम करने के मामले में अहद की पाबंद है। चार मीनार के दामन में मुनक़िदा राजीव गांधी 34वें सद्भावना यात्रा जलशान से खिताब करते हुए रेवंत रेड्डी ने इन ख्यालात का इजहार किया। थैलेसीमिया एक ऐसा मर्ज है जिसमें हर 15 दिनों में खून की तब्दीली लाजमी है। ये बीमारी कई हज़ारों मासूम बच्चों को लाहक है और इनके खून की तब्दीली के लिए ये खून के अतिये के ज़रिए ही इनकी जान बचाई जा सकती है। इसीलिए शहरियान हैदराबाद की जानिब से वक्फे से थैलेसीमिया के मरीजों के लिए ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद अमल में लाया जाता है ताकि इस खून के अतिये के ज़रिए मासूमों को ज़िंदगी फराहम की जा सके। इस सिलसिले में छोटा बाजार खिला गोलकुंडे के नौजवानों की जानिब से मौलाना कारी सैयद मतीन अली शाह कादरी, सदर ऑल इंडिया खिरात अकेडमी व खतीब गुंबदान कुतुब शाही के ज़ेर निगरानी आज थैलेसीमिया मुतासरा बच्चों को खून फराहम करने के मकसद के तहत 10 बजे तक शाम 5 बजे जेवरिज स्कूल रूबरू सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया छोटा बाजार खिला गोलकुंडा में कैंप का इनेकाद अमल में लाया गया है। मौलाना कारी सैयद मतीन अली शाह कादरी और जमील रहमानी मिलाद कमेटी दिलावर शाह नगर गोलकुंडे ने अवाम से अपील की कि वो मासूम बच्चों को नई ज़िंदगी फराहम करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में कैंप में शिरकत करते हुए खून का अतिया दें।